مالیگاؤں میں کرونا وائرس سے 5 لوگ جو ہے پوزیٹو پائے گئے ہیں، جن میں سے ایک کا انتقال ہو چکا ہے۔ آداب، میں ہوں عمران راشد اور آپ دیکھ رہے ہیں ہم بھارت۔ شہر مالیگاؤں میں جس بات کا ڈر تھا، جس بات کا خوف تھا، آخر وہی ہوا۔ کچھ لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ شہر میں کورونا نہیں آئے گا، اور شاید اسی لیے بے احتیاطی بھی بڑھتی جا رہی تھی کچھ لوگوں کے ذریعے، لیکن شہر میں کورونا کے 5 پوزیٹیو پیشنٹ پائے گئے ہیں۔ اس خبر سے شہر بھر میں کھلبلی مچی ہوئی ہے، لوگوں میں خوف و ہراس کا ماحول ہے۔ ڈاکٹر تریبھون نے بتایا کہ شہر مالیگاؤں میں کورونا کے 5 پوزیٹیو پیشنٹ پائے گئے ہیں، اور ان 5 میں سے 7 اپریل یعنی کہ منگل کو ایک پیشنٹ کی موت بھی ہو چکی ہے۔ شہر مالیگاؤں مجلس کے ایم ایل اے مفتی محمد اسماعیل قاسمی نے بھی اپنے بیان میں کہا، اس بات کا اظہار کیا کہ شہر مالیگاؤں میں کورونا کے 5 پوزیٹیو پیشنٹ پائے گئے ہیں۔ دیکھنا یہ ہے کہ لوگ احتیاط کس طرح کرتے ہیں، یا پھر گزشتہ کی طرح بے احتیاطی برتی جائے گی، لیکن اس خبر سے اندازہ لگایا جا رہا ہے کہ لوگ اب احتیاط برتیں گے۔ پولیس انتظامیہ کی جانب سے بھی ہو سکتا ہے مزید سختی بڑھا دی جائے۔ ہم بھارت چینل کے مادھیم سے ہم لوگوں سے یہی گزارش کریں گے کہ آپ اپنے گھروں میں رہے، سیف رہے، احتیاط برتے، ماسک کا استعمال کرے، سینیٹائزر یوز کرے، بلا وجہ اپنے گھروں سے نہ نکلے، اپنے آپ کو، اپنے بدن کو صاف ستھرا رکھے۔ دیکھتے رہے ہم بھارت۔